أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة نساء آیت نمبر 110 کا ترجمہ وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اور جو بھی کر گزرے کوئی برا کام او یظلم نفسہ یا ظلم کر بیٹھے اپنے اوپر ثم یستغفر اللہ پھر بخشش طلب کرے اللہ سے یجد اللہ تو پائے گا وہ اللہ کو غفورا رحیما بے انتہا معاف فرمانے والا رحم کرنے والا آمین وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسًا ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا آمین اگر کوئی شخص برا فعل کر گزرے یا اپنے نفس پر ظلم کر جائے اور اس کے بعد اللہ سے درگزر کی درخواست کرے تو اللہ کو درگزر کرنے والا اور رحیم پائے گا آمین اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلی وسلم تسلیما آمین رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آمین رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما آمین يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا آمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 20 رمضان سن 2017 اللہ اکبر